नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुनिया भर से देखने सुनने वालों की खिदमत में अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो आदमी कुरान करीम की एक आयत सीखता है, अल्लाह तबारक व तआला उसको एक आयत के बदले में 100 रकात नफिल पढ़ने का सवाब अता फरमाते हैं। मकसद ये है कि एक इंसान कुरान करीम की एक आयत सीखता है, तर्जमा सीख लिया, उसके साथ उसकी तफसीर सीख ली, तो उसका इतना सवाब है गोया कि 100 रकात नमाज नफिल पढ़ने से भी ज़्यादा का। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह हमें कुरान सीखने और सिखाने वाला बनाए। गुज़िश्ता असबाक के अंदर हमने ज़मीर मुत्तसिल और ज़मीर मुनफसिल मुज़क्कर की ज़मीरें पढ़ी और इसके साथ हमने वाहिद, तस्निया और जमा को भी पढ़ा। आज के सबक के अंदर हम मुअन्नस की ज़मीरें मिलकर आने वाली और मुअन्नस की ज़मीरें अलग आने वाली पढ़ेंगे और फिर मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने का तरीका और फिर मुअन्नस का तस्निया और जमा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम सीखेंगे। पहले हम दोनों का तकाबुल करते हैं कि मुज़क्कर के लिए जो अलग आने वाली हैं वो किस तरह आती हैं और मुअन्नस के लिए जो अलग आने वाली वो किस तरह आती है। इसी तरह मुज़क्कर के लिए जो मिल कर आने वाली वो किस तरह आती है और मुअन्नस के लिए जो मिल कर आने वाली वो किस तरह आती है। तो आइए देखते हैं। ये ज़मीर हुआ, ये हमने पढ़ी, ये ज़मीर मुनफसिल है, अलग आने वाली ज़मीर मुज़क्कर की ज़मीर है। और इसी तरह मुअन्नस के लिए हिया आता है अलग आने वालों में, मुज़क्कर के लिए मिलकर आने वाली ज़मीरों में हु आया हमने पढ़ा और मुअन्नस के लिए हा आता है। तो ये आपस में सामने आ गई, इससे वाज़े हो गया कि ये जो है ये मुज़क्कर के लिए इस्तेमाल होती है अलग आने वाली ज़मीरें, और ये जो है मुअन्नस के लिए आती है, ये मुज़क्कर के लिए और ये मुअन्नस के लिए। इसके बाद फिर हम अपने सबक की तरफ आते हैं। हिया हुमा हुन्ना अंते अंतुमा अंतुन्ना अना नहनु। अब ये मुअन्नस की ज़मीरें आ गई। अलग आने वाली हिया वो एक औरत, हुमा वो दो औरतें, हुन्ना वो सब औरतें, अंते आप एक औरत, अंतुमा आप दो औरतें, अंतुन्ना आप सब औरतें, अना मैं एक औरत, नहनु हम सब औरतें। एक दफ़ा इन अल्फाज को दोबारा दोहरा लीजिए। हिया हुमा हुन्ना अंते अंतुमा अंतुन्ना अना नहनु। हिया वो एक औरत, हुमा वो दो औरतें, हुन्ना वो सब औरतें, अंते आप एक औरत, अंतुमा आप दो औरतें, अंतुन्ना आप सब औरतें, अना मैं एक औरत, नहनु हम सब औरतें। इसके बाद जो दूसरी चीज़ है मिल कर आने वाली ज़मीरें। मुअन्नस की ज़मीरें मिल कर आने वाली, हा हुमा
ہن کے کما کننا یہ نا. ہا اس ایک عورت کا ترجمہ ہما ان دو عورتوں کا ہننا ان سب عورتوں کا کہ آپ ایک عورت کا کما آپ دو عورتوں کا ہننا آپ سب عورتوں کا یہ میرا نہ ہمارا. یہ جو الفاظ ہم نے سیکھ لیے الحمدللہ یہ قرآن کریم میں 393 مرتبہ آئے ہیں. تو پھر ایک دفعہ ضمیر متصل مل کر آنے والی ضمیریں ہو ہما ہننا کے کما کننا یہ نا. ہو سے ایک عورت کا ہما ان دو عورتوں کا ہننا ان سب عورتوں کا کہ آپ ایک عورت کا کما آپ دو عورتوں کا کننا آپ سب عورتوں کا یہ میرا اور نہ ہمارا. اس کے بعد ہم مذکر سے مؤنث بنانے کا طریقہ سیکھتے ہیں. آسان طریقہ ہے مذکر کے آخر میں یہ تا لگا دیں. مذکر کے آخر میں یہ والی تا لگانے سے مؤنث بن جاتے. مثال کے طور پر مؤمنن یہ ایک مومن مرد. اب اس کے آخر میں گول تا لگا دی تو مؤمنتن. یہ دیکھیں اس کے لگا دینے سے مومن ایک مومن مرد مومنہ ایک مومنہ عورت. اسی طرح مسلمن ایک مسلمان مرد. اب اس کے آخر میں گول تا لگا دی تو مسلماتن. یہ دیکھیں گول تا لگانے سے. تو مذکر سے مؤنث بنانے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ اس کے آخر میں گول تا لگا دی جائے تو وہ مذکر سے مؤنث بن جاتا ہے. اس کی کئی مثالیں آپ خود بھی نکال سکتے ہیں. اس کے بعد ہم اگلے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. تثنیہ جمع. مذکر کے اندر ہم نے تفصیل سے پڑھ لیا. ابھی آسانی سے مؤمنتن مثال کے طور پر اس کے آخر میں الف تا لگائیں گے تو یہ تثنیہ بن جائے گا مؤمنہ تانے. اور اسی کے آخر میں الف اور تا لگا دے تو یہ جمع ہو جائے گا مؤمناتن. اسی طرح مسلمتن. اب اس کے آخر میں الف نون لگا دیا تو مسلمہ تانے دو مسلمان عورتیں. اور اسی کے آخر میں الف اور تا لگا دیا تو مسلماتن جمع کے لیے آ گیا. تو یہ واحد یہ تثنیہ اور یہ جمع کے لیے آ گیا. اس طرح اس کی مثالیں نکل سکتی ہیں. اس کے بعد جو سبق ہم نے ضمیر متصل اور ضمیر منفصل پڑھی ہے ہم اس کی چھوڑی سی ایک مشق کرا دیتے ہیں آپ کو. جیسے مثال کے طور پر ہیا کے ساتھ ہیا مؤمنتن ہما مؤمنتان ہن مؤمناتن. اب یہی تین الفاظ ہیں. یہاں پر ہیا کو ہٹا کے انت کو آپ لگا دیں انت مؤمنتن انتما مؤمنتان انتن مؤمناتن. اور اس کے بعد پھر واحد متکلم کے لیے انا مؤمنتن نحن مؤمناتن. تو یہ اس طرح یہ الفاظ آسان ہیں. اسی طرح مل کر آنے والی ضمیر کی بھی تھوڑی سی مشق کر لیتے ہیں. مل کر آنے والی جیسے ربھا. اب یہ دیکھیں ہا آ گیا
ربهما ربهن ربك ربكما ربكن ربی ربنا ربها اس ایک عورت عورت کا رب، ربهما دو عورتوں کا رب، ربهن ان سب عورتوں کا رب، ربک آپ ایک عورت کا رب، ربکم آپ دو عورتوں کا رب، ربکن آپ سب عورتوں کا رب، ربی میرا رب، ربنا ہمارا رب۔ تو آج کے سبق کے اندر ہم نے ضمیر منفصل اور ضمیر متصل جو مؤنث کے لیے استعمال ہوتی ہیں اور قرآن کریم میں 393 مرتبہ استعمال ہوئی، مذکر سے مؤنث بنانے کا طریقہ اور پھر تثنیہ جمع بھی ہم نے سیکھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن کریم سیکھنے کی، سکھانے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، کیونکہ ہم مسلمانوں کی دنیا کی کامیابی اور آخرت کی نجات قرآن ہی کے ذریعے ممکن ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن والی زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے، کیونکہ قرآن والی زندگی سکون والی، امن والی، راحت والی، چین والی زندگی ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔